अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़ टीवी और मैं हूं आपकी मेज़बान नेहा खान। प्रोग्राम राज़ सेहत में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी सब्ज़ी की जो रंग में सुर्ख, जायक़े में कद्र मीठी और ग़िज़ाइयत के एतबार से इंतहाई अहम समझी जाती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं चुकंदर यानी कि बीट रूट की। सोशल मीडिया पर आजकल बीटरूट जूस, बीटरूट सैलड और बीटरूट के सेहत से मुताल्लिक़ फ़वाइद बहुत तेज़ी से वायरल हो रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या वाकई चुकंदर ब्लड प्रेशर, खून की रवानगी, वर्जिश की कारकर्दगी और मजमूई सेहत के लिए फ़ायदेमंद है? और अगर फ़ायदेमंद है तो इसे अपनी खुराक में किस तरह शामिल किया जाए? आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे चुकंदर में कौन से अहम ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं, ये ब्लड प्रेशर पर कैसे असरअंदाज हो सकते हैं, वर्जिश और जिस्मानी तवानाई में इसका क्या किरदार होता है, चुकंदर के रस और मुकम्मल चुकंदर में क्या फ़र्क है और किन अफराद को इसके इस्तेमाल में एहतियात करनी चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की ख़ुसूसी सेहत रिपोर्ट। चुकंदर आखिर इतना ख़ास क्यों? नाज़रीन, चुकंदर सिर्फ एक खूबसूरत सुर्ख सब्जी नहीं बल्कि इसमें कई अहम ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं। चुकंदर में कुदरती तौर पर डाइटरी नाइट्रेट मौजूद होता है। जिस्म इस नाइट्रेट को नाइट्राइट और फिर नाइट्रिक ऑक्साइड में तब्दील कर सकता है। नाइट्रिक ऑक्साइड खून की नालियों को फैलने और खून के बहाव को बेहतर बनाने में किरदार अदा करता है। इसी वजह से चुकंदर और ख़ास तौर पर नाइट्रेट रिच बीट रूट जूस पर ब्लड प्रेशर और वर्जिश के हवाले से काफ़ी तहकीक हुई है। लेकिन यहाँ एक अहम बात, चुकंदर को किसी बीमारी का इलाज समझना दुरुस्त नहीं। साइंसी तहकीक में इसके कुछ मुमकिना फ़वाइद सामने आए हैं, लेकिन हर शख्स में नतीजा एक जैसा होना ज़रूरी नहीं। क्या बीट रूट ब्लड प्रेशर कम कर सकता है? अब आते हैं इस दावे की तरफ जो बीटरूट को सबसे ज़्यादा मकबूल बनाता है। क्या चुकंदर ब्लड प्रेशर कम करने में मदद दे सकता है? तहकीक में नाइट्रेट रिच बीटरूट जूस के इस्तेमाल से बाज़ अफराद ख़ास तौर पर हाई ब्लड प्रेशर वाले लोगों में सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर में कमी देखी गई है। 2024 की एक सिस्टमैटिक रिव्यू और मेटा एनालिसिस में रोज़ाना तकरीबन 200 से 800 मिलीग्राम नाइट्रेट वाले बीटरूट जूस से हाइपरटेंसिव अफराद में क्लिनिकल सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कम होने का इम्कान सामने आया। ताहम मुहक्किकीन ने शवाहिद की सर्टेनिटी को लो करार दिया और नताइज में एहतियात की ज़रूरत बताई। यानी खबर ये नहीं कि चुकंदर खाएं और ब्लड प्रेशर हमेशा के लिए ठीक, बल्कि दुरुस्त बात यह है कि चुकंदर में मौजूद डाइटरी नाइट्रेट बाज़ अफराद में ब्लड प्रेशर को मामूली हद तक कम करने में मदद दे सकता है। ये फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। अगर किसी शख्स को हाई ब्लड प्रेशर है तो वो डॉक्टर की तजवीज़ करदा दवा खुद से बंद करके सिर्फ बीटरूट जूस पर इन्हिसार ना करे। दिल और खून की नालियों के लिए मुमकिना फ़ायदा। नाजरीन, हमारे जिस्म में खून की नालियों की सेहत बहुत अहम है। जब खून की नालियां बेहतर तरीके से फैल और सिकुड़ सकें तो खून की रवानगी भी बेहतर रहती है। बीटरूट में मौजूद नाइट्रेट से बनने वाला नाइट्रिक ऑक्साइड खून की नालियों के फैलाव और वास्कुलर फंक्शन में किरदार अदा करता है। इसी मैकेनिज्म की वजह से रिसर्चर्स ने बीटरूट को कार्डियोवास्कुलर हेल्थ के हवाले से भी स्टडी किया है। कुछ रिसर्च में बीटरूट जूस इस्तेमाल करने वाले अफराद में ब्लड वेसल फंक्शन और ब्लड प्रेशर से मुताल्लिक़ मुस्बित नताइज देखे गए हैं। लेकिन यहाँ भी यही उसूल है, बीटरूट एक हेल्दी फूड है, दवा का मुतबादिल नहीं। दिल की बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर या कोलेस्ट्रॉल के मरीज़ अपने डॉक्टर के मशवरे को तरजीह दें। वर्जिश करने वालों के लिए बीटरूट क्यों मकबूल है? अब बात करते हैं फिटनेस लवर्स की। आपने शायद रनिंग, जिम या स्पोर्ट्स के हवाले से बीटरूट शॉट का नाम सुना होगा। इसकी एक बड़ी वजह नाइट्रेट है। तहकीक के मुताबिक नाइट्रेट से नाइट्रिक ऑक्साइड की अवेलेबिलिटी बढ़ सकती है, जिससे ब्लड फ्लो और मसल्स के ऑक्सीजन इस्तेमाल करने के तरीके पर असर पड़ सकता है। कुछ क्लिनिकल स्टडीज़ में बीटरूट जूस सप्लीमेंटेशन के बाद एक्सरसाइज कैपेसिटी में बेहतरी देखी गई है।
اس کے علاوہ مثال کے طور پر COPD کے مریضوں پر ایک اسٹڈی میں نائٹریٹ رچ بیٹ روٹ جوس کے استعمال کے بعد سسٹولک بلڈ پریشر میں کمی اور 6 منٹ واکنگ ڈسٹنس میں تقریباً 30 میٹر بہتری رپورٹ ہوئی۔ محققین نے تاہم مزید بڑے اور طویل مدتی اسٹڈیز کی ضرورت بھی بتائی ہے۔ صحت مند افراد میں ایکسرسائز پرفارمنس پر ریسرچ کے نتائج بھی مکمل طور پر یکساں نہیں ہیں۔ کچھ اسٹڈیز فائدہ دکھاتی ہیں جبکہ کچھ میں اثر محدود یا مختلف پایا گیا ہے۔ اس لیے بیٹ روٹ کو میجک انرجی ڈرنک سمجھنا درست نہیں۔ کیا چقندر خون کی کمی دور کرتا ہے؟ ناظرین، ایک عام بات جو آپ اکثر سنتے ہیں وہ یہ ہے چقندر کھانے سے خون بہت بڑھ جاتا ہے۔ یہ بات اتنی سادہ نہیں ہے۔ چقندر غذائیت سے بھرپور سبزی ہے، لیکن یہ کہنا درست نہیں کہ صرف چقندر کھانے سے ہر قسم کی انیمیا یا خون کی کمی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر کسی شخص میں آئرن ڈیفیشنسی انیمیا ہے تو اس کی اصل وجہ معلوم کرنا اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق فولیٹ، آئرن یا دوسری ضروری غذائیت حاصل کرنا زیادہ اہم ہے۔ یعنی بیٹ روٹ ہیلدی ڈائٹ کا حصہ ہو سکتا ہے لیکن انیمیا کا خودکار علاج نہیں ہے۔ بیٹ روٹ میں اینٹی آکسیڈنٹس بھی موجود۔ چقندر کا گہرا سرخ رنگ بھی اپنے اندر ایک خاص راز رکھتا ہے۔ اس میں بیٹالائنز نامی قدرتی پگمنٹس پائے جاتے ہیں جن میں اینٹی آکسیڈنٹس خصوصیات موجود ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹس جسم میں آکسیڈیٹیو سٹریس سے نمٹنے میں کردار ادا کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے چقندر کو ہیلدی ویجیٹیبلز میں شامل کیا جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، کسی ایک فوڈ کو ڈیٹاکس میراکل یا ہر بیماری کا علاج کہنا سائنسی طور پر درست نہیں۔ صحت مند رہنے کے لیے مجموعی ڈائٹ، مناسب نیند، فزیکل ایکٹیویٹی اور میڈیکل کیئر سب سے اہم ہے۔ چقندر کیسے استعمال کریں؟ اب سوال یہ ہے کہ بیٹ روٹ کھائیں کیسے؟ چقندر کو آپ مختلف طریقوں سے اپنی خوراک میں شامل کر سکتے ہیں۔ مثلاً بیٹ روٹ سیلڈ چقندر کو ابال کر یا مناسب طریقے سے تیار کر کے سیلڈ میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ بیٹ روٹ جوس، اس کا جوس بھی استعمال کیا جاتا ہے، خاص طور پر فٹنس میں یہ کافی مقبول ہے، لیکن جوس میں فائبر کم ہو سکتا ہے اور اگر اس میں اضافی چینی شامل کی جائے تو یہ الگ معاملہ ہے۔ اس لیے روزمرہ خوراک میں مکمل سبزی کو ترجیح دینا ایک اچھا طریقہ ہو سکتا ہے۔ بیٹ روٹ رائتا، چقندر کو دہی کے ساتھ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور سب سے اہم بات، اپنی خوراک میں ورائٹی رکھیں، صرف بیٹ روٹ ہی کو صحت کا راز نہ سمجھیں۔ بیٹ روٹ جوس کے بارے میں اہم احتیاط۔ ناظرین، بیٹ روٹ جوس کے بارے میں ایک اور اہم بات، مارکیٹ میں کانسنٹریٹڈ بیٹ روٹ شاٹس اور نائٹریٹ رچ سپلیمنٹس بھی دستیاب ہیں۔ تحقیق میں زیادہ تر مخصوص مقدار اور مخصوص نائٹریٹ کنٹینٹ استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے ہر مارکیٹ پروڈکٹ کو ریسرچ سٹڈیز کے برابر سمجھنا درست نہیں۔ مزید یہ کہ کچھ کانسنٹریٹڈ جوسز میں شوگر بھی زیادہ ہو سکتی ہے، لہٰذا اگر آپ بیٹ روٹ جوس استعمال کرتے ہیں تو پروڈکٹ کی انگریڈینٹس اور نیوٹریشن انفارمیشن ضرور دیکھیں، اور اگر آپ کو کوئی کرونک ڈیزیز ہے یا آپ بلڈ پریشر کی دوا استعمال کر رہے ہیں تو باقاعدہ استعمال شروع کرنے سے پہلے اپنے ہیلتھ کیئر پروفیشنل سے مشورہ کرنا بہتر ہے۔ ایک دلچسپ بات، پیشاب یا پاخانے کا رنگ سرخی مائل، اور اب ایک دلچسپ بات، چقندر کھانے کے بعد بعض افراد کے پیشاب یا پاخانے کا رنگ سرخی مائل ہو سکتا ہے۔ یہ بیٹ روٹ کے قدرتی پگمنٹس کی وجہ سے ہو سکتا ہے اور بعض افراد میں یہ بالکل ہارم لیس ہوتا ہے، لیکن اگر سرخی بار بار ہو، چقندر کھائے بغیر بھی ہو یا اس کے ساتھ درد، کمزوری یا دوسری علامات موجود ہوں تو اسے صرف بیٹ روٹ کا اثر سمجھ کر نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ایسی صورت میں میڈیکل ایڈوائس لینا ضروری ہے۔ تو کیا روزانہ بیٹ روٹ کھانا چاہیے؟ ناظرین، اب آج کی پوری گفتگو کا خلاصہ، بیٹ روٹ ایک نیوٹرینٹ رچ سبزی ہے۔ اس میں ڈائٹری نائٹریٹ موجود ہوتا ہے جو جسم میں نائٹرک آکسائڈ پاتھوے کے ذریعے خون کی نالیوں اور بلڈ فلو پر اثر ڈال سکتا ہے۔ تحقیق میں بیٹ روٹ جوس کے استعمال سے بعض افراد میں بلڈ پریشر میں کمی اور ایکسرسائز کیپیسٹی میں کچھ بہتری دیکھی گئی ہے۔
لیکن نتائج ہر شخص میں یکساں نہیں ہوتے اور مزید تحقیق کی ضرورت بھی موجود ہے۔ لہٰذا بیٹ روٹ کو اپنی بیلنس ڈائٹ کا حصہ بنائیں، لیکن اسے کسی بیماری کا فوری یا مکمل علاج نہ سمجھیں۔ صحت کا اصل راز کسی ایک سبزی میں نہیں بلکہ متوازن غذا، متوازن خوراک اور صحت مند لائف سٹائل میں ہے۔ تو ناظرین، آج کے پروگرام راز صحت میں ہم نے جانا کہ ہماری روزمرہ خوراک میں موجود ایک عام سی سرخ سبزی یعنی چقندر کس طرح صحت کے لیے ممکنہ فوائد رکھتی ہے۔ لیکن یاد رکھیے، ہیلدی فوڈ ہیلدی لائف سٹائل کا حصہ ہے، میڈیسن کا سبسٹیوٹ نہیں۔ اگر آپ کو ہمارا آج کا پروگرام معلوماتی لگا تو اسے اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تاکہ صحت سے متعلق درست اور مفید معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میں ہوں نیہا خان، آپ دیکھ رہے تھے آواز ٹی وی کا پروگرام راز صحت۔ اگلے پروگرام میں صحت سے متعلق ایک اور اہم موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، صحت مند رہیے اور یاد رکھیے، صحت ہی اصل دولت ہے۔ اللہ حافظ۔